السلام علیکم یا علی مدد، میں یہاں صوفی فقیر سید امن ولی شاہ درگاہ جاتے شریف تو راجسی مکھے ہن وقت جے کی دعوت ہے پنجے زوراور خان ہاؤس ہوتے اساں کے جو علم پاک جو ہے وہ اساں کے بلند کرنا ہے تے بیہرنو ہے حل تو حل صورت حال دسو تھا علی علم پاک بیہریو تھا ہن مو پنجی گاڑی ریو تو ایریو تو ویٹھو ویندس ایریو جو بھی منو مہینو ویٹھو بدائیں تو بھی السلام علیکم جی علی مدد میں یہاں پر فکر سید عمر والی شاہ آج مکھے جی کی دعوت ہے علم چڑھن جی وہ ہے مکھے زوراور خان ہاؤس اور زوراور خان سمرے جی وہ مسا گڈ سمرو زوراور خان ہی ہے ائے مقصد ہم سمرو بھی کدا ہے ائے الفقرا سجی کدا ये सोच खड़ा है ये तो भी मैंने